बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सर्द जहन्नुम। हर शख्स डॉक्टर वाल्टन की गुफ्तगू नहायत खामोशी और तवज्जो से सुन रहा था। यूँ महसूस हो रहा था जैसे वो आईने के सामने किसी ड्रामे की मश्क कर रहे हों और बाकी लोग इनकी हरकत और मुकालमों पर नज़र रखे हुए हों। आप में से कौन जाएगा इस मिशन पर? इन्होंने अपनी बात जारी रखते हुए कहा। मेरे ख्याल में वही लोग मुल्की मसाइल को हल करने के अहल हैं जिनमें अपने मसाइल को हल करने की उमंग होती है, अपने कौमी वक़ार को बढ़ाने का जज्बा होता है, और ऐसे ही लोग ख़तरात से निपटने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। इन्होंने एक उछटती हुई नज़र हाल के इतराफ़ में दौड़ाई। जीन, विलियम और रॉबर्ट ने हाथ उठा दिए। वहाँ बैठे तमाम अफराद ने ठंडी आह भरकर इनकी तरफ ऐसे देखा जैसे कह रहे हों, क्यों अपनी मौत को दावत दे रहे हो। इन तीनों ने वाल्टन की तरफ से बनाई गई फाइल पर दस्तखत किए और महफिल बर्खास्त कर दी गई। वाल्टन ग्रुप 12 अफराद पर मुश्तमिल था जो बहादुरी और मुहिम जोई में आला मुकाम रखता था। इस ग्रुप का सरबराह वाल्टन था जो मुल्क का नामवर साइंसदान था। मुहिम जोई के दुनिया में इस ग्रुप ने कई कारनामे सर अंजाम दिए थे। इस दफ़ा ग्रुप के मेंबरान को तहकीक के लिए जहाँ भेजा जा रहा था वो एक ऐसा इलाका था जो मुसलसल बर्फबारी की वजह से करबो जवार की आबादी से बिल्कुल कट गया था। इस ग्रुप के ज़िम्मे ऐसा काम लगाया गया था जो किसी भी इंसान के लिए मुश्किल और कठिन काम था, यानी इस वीरान, खौफनाक और हद दर्जे मुश्किलात से घिरे इलाके के बारे में कोई हल ढूंढना और फिर तमाम मालूमात की मुकम्मल तफसीलात किताब की सूरत में अवाम की आगाही के लिए शाया करना था। दूसरे दिन वो तीनों अपने मिशन पर रवाना हो गए थे। नक्शे में रास्ते इन्हें जितने दुश्वार दिखाई देते थे इससे कहीं ज़्यादा ख़तरनाक और दुश्वार गुजार थे। वहाँ पहुँचकर तीनों अलग अलग सिमतों में रवाना हो गए। रॉबर्ट जिस सिमत रवाना हुआ वो इंतहाई बर्फानी इलाका था। पहाड़ बर्फ के तोदों से ढके हुए थे। आसमान पर सरमई बादलों का राज था। हर तरफ बर्फ ही बर्फ थी। जमीन की सतह बर्फ की मोटी तह में ढक कर रुई के गालों की तरह महसूस हो रही थी। रॉबर्ट एहतियात से कदम बढ़ा रहा था। हर तरफ मुकम्मल सुकूत था। बर्फबारी भी मुसलसल हो रही थी। इसने एक बार विलियम से वायरलेस पर राब्ता किया। तेज बर्फबारी की वजह से इसका राब्ता ठीक तौर पर नहीं हो पा रहा था। इसने विलियम को एक बार जरूरी पैगाम समझाकर फिर से चलना शुरू कर दिया। गंभीर सन्नाटा, साएं साएं करती हवा, इन तीनों को सख्त नागवार महसूस हो रही थी। बर्फबारी ने एक बार फिर तेजी पकड़ ली थी। रॉबर्ट बर्फ पर चलते चलते थक सा गया था, लेकिन यहाँ से वापस जाने के बाद इसके मुल्क को इतने बड़े और मुश्किल काम के कामयाब होने पर जो शोहरत मिलेगी वो इसका अंदाज़ा बखूबी कर सकता था। अपना मुल्क जो इसकी शनाख्त, इसकी पहचान था, जहाँ बसने वाले इसके अपने जैसे आदमी थे, वो अपने मुल्क और अपने लोगों के लिए ज़्यादा बेहतर काम करने की जुस्तजू में था। रात इसी जगह बसर कर लेनी चाहिए, इसने सोचा और खैमा नस्ब कर कर वाल्टन के दिए गए नक्शे को बगौर देखते हुए आइंदा के लाया अमल के बारे में सोचने लगा। बर्फबारी में रात के तीसरे पहर कमी आ गई थी। मुसलसल बर्फ गिरने की वजह से ज़मीन की सतह छुप गई थी। रॉबर्ट ने जिस जगह खैमा लगाया वो एक ऊंचा पहाड़ नुमा तोदा था जो आसपास के छोटे बड़े पहाड़ नुमा टीलों के बीच में छुप सा गया था, जिसकी वजह से बर्फ मुकम्मल तौर पर इस तोदे तक नहीं पहुंच रही थी और वो तोदा इस वक्त इसके लिए किसी महफूज मुकाम से कम नहीं था। रॉबर्ट किसी सहमे हुए मुसाफिर की तरह दबका बैठा था। वायरलेस की टोंट टोंट करती आवाज़ इसे इस वक्त किसी धमाके से कम न लगी। दूसरी तरफ विलियम था। मैं रॉबर्ट बोल रहा हूँ, रॉबर्ट गग्याले हुए लहजे में बोला। रॉबर्ट सुनो, जीन का मुझसे राब्ता नहीं हो रहा है, विलियम ने बताया। तुमने इससे राब्ता किया? रॉबर्ट खासा परेशान था। विलियम ने जवाब दिया, तुम्हारा और जीन का राब्ता मुझसे तकरीबन 8 घंटे पहले हुआ था। इसके बाद मैंने ना तुमसे राब्ता किया और ना जीन से। इसने कई बार जीन से राब्ता करने की कोशिश की लेकिन जवाब नहीं मिला। विलियम के साथ साथ रॉबर्ट भी जीन की तरफ से परेशान हो गया। तो क्या जीन हमसे हमेशा के लिए बिछड़ गया? इस ख्याल के साथ ही उसने अपने अंदर एक सर्द लहर सरायत करती हुई महसूस की। रॉबर्ट ने फौरन उस बुरे ख्याल को झटक दिया और फिर नक्शे की तरफ मतवज्जा हो गया। रात जो बेहद तारीख थी आहिस्ता आहिस्ता गुजर रही थी। एक जोरदार धमाके के साथ बर्फ के टुकड़े हुए और फिर मुकम्मल खामोशी छा गई। फिर चटकने की अजीबोगरीब आवाज़ के साथ बर्फ अलहदा हो गई। सारी रात बर्फ के तोदे गिरकर पाश पाश होते रहे। रॉबर्ट सारी रात जागता रहा था। अपने आप को खासा अकेला महसूस कर रहा था। सुबह की रोशनी फैलते ही वो खुद को ताज़ा दम महसूस करने लगा। शायद जिंदा बच जाने की खुशी चेहरे और दिलो दिमाग पर मुसरत बनकर छा गई थी। रॉबर्ट ने आहिस्ता आहिस्ता तोदे से उतरकर चलना शुरू कर दिया। सर्द हवाएं चलने लगी। बादल इधर उधर भटक गए थे, इसलिए सूरज भी इनके पीछे से बाहर आकर अपनी पूरी तमादियत दिखा रहा था।
بہت عرصے بعد سورج کی پہلی کرنیں اسے اور بھی خوشگوار لگ رہی تھیں۔ وہ متعین کردہ سمت کی طرف چلنے لگا جہاں اس نے ولیم کو پہنچنے کے لیے کہا تھا۔ شمال کی طرف جانے والے راستے پر وہ چلتا رہا۔ سورج کی تپش سے برف کے ٹکڑے پگھل کر پانی بن رہے تھے، جس کی وجہ سے چلنا اور بھی دشوار ہو گیا تھا۔ برف باری کے رک جانے پر البتہ وہ خوش تھا۔ وہ جلد از جلد ولیم کے پاس پہنچنا چاہتا تھا۔ وہ جتنا سنبھل کر آہستگی سے جا رہا تھا، اس سے کہیں زیادہ تیزی سے موسم نے رخ بدلا اور بادلوں کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں نے سورج کو نگل لیا۔ ایک بار پھر اندھیرا چھا گیا تھا۔ اس اچانک تبدیلی نے رابرٹ کو مایوس کر دیا۔ ایک دفعہ پھر رابرٹ کے بدن میں سرسراہٹ سی ہونے لگی۔ اس ہولناک سناٹے میں اس کا دم گھبرانے لگا۔ وہ خیالوں میں گم آگے بڑھتا ہی جا رہا تھا کہ اچانک کوئی سخت چیز اس کے لانگ سٹرنگ شوز سے ٹکرائی تو وہ ٹھٹک گیا۔ اس نے جھک کر دیکھا تو برف کے گرنے کی وجہ سے وہ سخت چیز چھپ گئی تھی، لیکن گرین ہیٹ کو اس نے پہچان لینے میں دیر نہ کی تھی۔ اوہ، یہ تو جین کا ہیٹ ہے، وہ اپنے آپ میں بڑبڑایا۔ اس نے جلدی جلدی اپنے دستانوں والے ہاتھ سے برف ادھر ادھر ہٹانی شروع کر دی۔ کوئی برف پر اوندا پڑا تھا۔ اس نے جیسے ہی منہ سیدھا کیا، اس کی دلخراش چیخ سرد ہواؤں میں گم ہو گئی۔ وہ یقیناً جین ہی تھا۔ ہونٹ گہرے نیلے اور چہرے کی تمام نسیں ابھر کر نیلی ہو گئی تھیں۔ وہ اسے چھوڑ کر آگے بڑھ گیا۔ اب اسے مکمل یقین تھا کہ ولیم اور خود اس کا بھی شاید یہی حال ہوگا۔ وہ سوچتا ہوا جس راستے پر آ نکلا تھا وہ انتہائی پتھریلا اور غیر ہموار تھا۔ اندھیرا بڑھتا جا رہا تھا۔ وہ مسلسل تیز چل رہا تھا۔ کافی آگے جانے پر اسے شدید حیرت کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے تھوڑے فاصلے پر عجیب و غریب درخت تھے جن کی لمبائی کسی عام آدمی کے قد کے برابر ہوگی، لیکن وہ جسامت کے لحاظ سے قدرے پتلے اور کمزور سے درخت تھے۔ اتنی برف باری اور شدید سردی میں وہ کیسے ہرے بھرے تھے، اس کی سمجھ میں نہ آ سکا۔ اس کی شاخیں سوسن یا پھر برگد کے درختوں کی طرح ہوا میں جھول کر ایک بے ہنگم شور پیدا کر رہی تھیں۔ وہ ان کے بارے میں جاننے کے لیے آگے بڑھا۔ اس نے ایک جھولتی ہوئی شاخ کو چھوا تو تمام شاخیں جیسے حرکت میں آ گئیں اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کے ارد گرد لپٹنے لگیں۔ رابرٹ اس نئی افتاد سے گھبرانے کی بجائے بڑی تیزی اور مہارت سے جیب سے چاقو نکال کر شاخیں کاٹنے لگا۔ 2-3 منٹ کی اس جان لیوا کوشش کے بعد درخت کی گرفت ڈھیلی محسوس ہوتے ہی اس نے ایک لمبی چھلانگ لگا دی۔ اس وقت وہ خاصا حواس باختہ تھا۔ اس کی آنکھوں کی پتلیاں حیرت سے مزید پھیل گئیں جب اس نے دیکھا کہ کاٹی گئی شاخیں ایسے تڑپ رہی ہیں جیسے کسی چھپکلی کی دم کو اس کے جسم سے الگ کر دیا گیا ہو۔ تمام شاخیں جھول کر واپس درخت کے تنے سے لپٹ گئیں۔ اب اس کی سمجھ میں آ گیا تھا کوئی بھی ذی روح ان آدم خور درختوں کے ہوتے ہوئے کیسے زندہ رہ سکتا ہے۔ وہ شدید تکلیف کے باوجود تیزی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ ہواؤں کے تیز جکڑ پھر سے چلنا شروع ہو گئے اور ساتھ ہی برف باری نے بھی زور پکڑ لیا تھا۔ وہ اپنے متعین کردہ مقام پر پہنچا تو وہاں ولیم بھی موجود نہ تھا۔ اس کا رکا چاقو سے اڑا سا ہوا اسے ملا تھا جس میں اس کی روانگی کی اطلاع تھی۔ رابرٹ نے رات وہیں گزارنے کا فیصلہ کیا اور خیمہ نصب کرنے لگا۔ جین کی ہولناک موت نے اسے خوف زدہ کر دیا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ مزید علاقے کے بارے میں تحقیق کرے یا واپس کا سامان کر لے۔ موسم کی خرابی کی وجہ سے ڈاکٹر والٹن سے بھی کوئی رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ ولیم سے مل کر ہی کوئی فیصلہ کروں گا، اس نے اپنے آپ کو تسلی دی، جو اسے خود ہی جھوٹی لگی کیونکہ ہر رات اسے آخری رات سے کسی طرح کم نہ لگتی تھی۔ کمر ٹیک کر وہ خیالوں کو پرونے لگا۔ صبح کی آمد روزانہ کی طرح ہی تھی۔ تیز سرد ہوائیں زور شور سے جاری تھیں۔ اس نے سامان پیک کیا اور ولیم کے تحریر کیے گئے راستے پر چل پڑا۔ برف پر یوں آہستہ چلنا اسے سخت ناگوار لگ رہا تھا۔ وہ بڑی احتیاط سے چل رہا تھا۔ اس کا جسم کا جوڑ جوڑ دکھ رہا تھا۔ رابرٹ نے صاف محسوس کیا کہ وہ اب مزید آگے نہیں چل سکتا۔ جین کی موت کا سوچتے ہی وہ پھر سے آگے بڑھنے کے لیے تیار ہو گیا۔ اسے معلوم تھا کہ ایک بار بھی برف میں گر جانے کے بعد وہ بھی اس میں ہمیشہ کے لیے کھو جائے گا، اور وہ ایسی ہولناک موت نہیں مرنا چاہتا تھا۔ دن کی روشنی کو شام کے سائے نگر رہے تھے۔ ہر طرف دھند پھیلنے لگی تھی۔ اس کے جسم میں سنسناہٹ دوڑنے لگی۔ شام کے سائے پھیلتے ہی اس کی رفتار میں تیزی آ گئی تھی۔ دور ہی اس نے کچھ سامان دیکھ لیا تھا۔ وہ تیز تیز قدم بڑھا کر وہاں پہنچا تو بے اختیار رو دیا۔ وہ بالکل اکیلا رہ گیا تھا۔ ولیم کا سامان برف میں دھنسا ہوا تھا اور لمبی چھڑی جس سے راستے کی نشاندہی کرنی تھی وہ برف میں اڑی ہوئی تھی۔ ولیم برف کی قبر میں ہمیشہ کے لیے دفن ہو گیا تھا۔ رابرٹ اس ماحول سے اکتا گیا تھا۔ اس نے فوری فیصلہ کر لیا تھا۔ مزید رکنا اس کے لیے محال تھا۔ اسے اپنی موت بھی یقینی معلوم ہو رہی تھی۔ رابرٹ ایک ایک قدم پھونک پھونک کر رکھ رہا تھا۔ ہولناک سناٹے اور رات کی تاریکی نے اسے اور بھی ڈرا دیا تھا۔ ابھی وہ ایک قدم اور بڑھا ہوگا کہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکا اور وہیں گر گیا۔ رات کی تاریکی میں اسے کچھ دکھائی نہ دے رہا تھا۔ وہ بالکل بے بس ہو چکا تھا۔ ایک بار پھر اسے اپنی قسمت پر رونا آ گیا۔
اسے یقین ہو گیا کہ اب وہ دوبارہ انسانوں کی بستی میں کبھی بھی نہ جا سکے گا۔ اس نے افسردگی اور نا امیدی کے ملے جلے احساسات کے ساتھ اپنے اطراف نظر دوڑائی تو اس کے بدن میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ تحت نظر پہاڑوں کے اس پار مدھم سی روشنی اسے چاروں طرف پھیلی ہوئی محسوس ہوئی۔ اسے یقین ہو چکا تھا کہ وہ انسانی آبادی کے قریب ہے۔ اس کی مایوسی نے امید کا دامن پھر سے تھام لیا۔ وہ ایک بار پھر اپنے پاؤں پر کھڑا ہو گیا۔ اس کے پاؤں بے جان سے ہو رہے تھے۔ وہ قدرے سرک سرک کر چلتا رہا۔ وہ خطرناک علاقے کے بلند و بالا چوٹیوں کو سر کر کے اس خطے کے بارے میں تمام معلومات سمیٹ کر زندہ سلامت واپس جا رہا تھا۔ یہی جذبہ اسے تیز چلنے پر مجبور کر رہا تھا۔ وہ اب بے حد خوش تھا کیونکہ اس نے موت کو شکست دے دی تھی۔ رابرٹ ساری رات طویل راستہ طے کرنے کے بعد پہاڑ کی اس پار انسانوں کی بستی میں اتر گیا، جہاں سے اس کا رابطہ ڈاکٹر والٹن سے ہو گیا۔ وہ بہت اطمینان محسوس کر رہا تھا، لیکن اپنے دو دوستوں کے بچھڑنے کا احساس اسے مغموم کیے ہوئے تھا۔